इमरान खान प्ले बॉय से सच्चे आशिक़े रसूल तक। इमरान खान कैसे एक प्ले बॉय से सच्चे आशिक़े रसूल बने, ये कहानी है तो लंबी मगर दिलचस्प भी बहुत है। नाज़रीन, इमरान खान की जिंदगी इल्जामात और तजादात से भरी पड़ी है। पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम के बेनजीर भुट्टो से लेकर भारतीय टॉप मॉडल्स रेखा और हॉलीवुड की खूबसूरत तरीन हसीनाओं से लेकर जमाइमा गोल्डस्मिथ और बुशरा बीबी तक की कहानी हम आपको बताने जा रहे हैं। यहाँ तक कि चंद रोज कबल इमरान खान के साबका बीवी रेहाम खान ने अपनी एक मुबैना किताब में लिखा है कि इमरान खान ने एक ख्वाजा सरा के साथ ताल्लुक कायम किया, जिसकी तफसील हम आपको इस वीडियो में बताएंगे और ये भी आपको बताएंगे कि इन तमाम तर सरगर्मियों के बाद किस तरह इमरान खान एक सच्चे आशिक़े रसूल के तौर पर मंजर-ए-आम पर आए और उन्होंने दुनिया भर में अपने इस्लामी नजरियात की बिना पर एक ताकतवर इस्लामी हुक्मरान का खिताब कैसे हासिल किया। तो नाज़रीन इकराम, ये कहानी शुरू होती है 5 अक्टूबर 1952 को, जब इमरान खान पाकिस्तान के दूसरे बड़े शहर लाहौर में पठानों की नियाजी कबीले में पैदा हुए। इनके वालिद का नाम इकरामुल्लाह खान नियाजी और वालदा का नाम शौकत खानम था। वो अपने वालिदैन के इकलौते बेटे हैं। 1992 में होने वाले क्रिकेट वर्ल्ड कप के फातिह कप्तान की हैसियत से ट्रॉफी उठाई इमरान खान को देखकर शायद किसी ने ये सोचा भी ना होगा कि ये शख्स एक दिन ममलकत पाकिस्तान की बागडोर संभालेगा। लेकिन अनथक मेहनत और लगन के बाद 26 साला जिद्दोजहद के बाद इमरान खान पाकिस्तान के 22वें वजीर आजम मुंतखब हुए। इमरान खान ने इब्तदाई तालीम लाहौर से हासिल की और आला तालीम के लिए इंग्लैंड चले गए थे, जहां से इमरान खान बतौर प्ले बॉय भी जानने लगे। लंदन के नाइट क्लब सर्किट में उन्होंने सुपर मॉडल्स का पीछा किया, यहाँ तक कहा जाता है कि वो इनको अपने बिस्तर तक लेकर गए। नाज़रीन, यहाँ पर एक वाकया इंतहाई काबिल जिक्र है। जब इमरान खान इंग्लैंड की एक यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल कर रहे थे तो इमरान खान पर एक नई सवाने उम्र की मुसन्निफ क्रिस्टोफर सैंडफोर्ड ने दावा किया कि क्रिकेटर से सियासतदान बनने वाले इमरान खान पाकिस्तान के मकतूल वजीर आजम बेनजीर भुट्टो के साथ इस वक्त रोमानवी ताल्लुक रखते थे जब वो दोनों ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में एक साथ पढ़ते थे। मुसन्निफ ने यह भी इल्जाम लगाया कि इमरान खान की वालदा ने इस जोड़े के दरमियान तयशुदा शादी कराने की कोशिश भी की, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। ये ख्याल किया जाता था कि खान और भुट्टो हमेशा सियासी और जाती तौर पर आपस में लड़ते रहे हैं। लेकिन सैंडफोर्ड, जिन्होंने किताब के लिए खान और इनके साबका अहलिया जमाइमा दोनों का इंटरव्यू किया, उन्होंने दावा किया कि एक जरिए ने इन्हें बताया कि भुट्टो 21 साल के थे जब लेडी मार्गरीट हॉल में अपने दूसरे साल में थे, जब वो 1975 में डेब्यूनर क्रिकेटर के करीब हो गई। उन्होंने ये भी इंकशाफ किया कि भुट्टो खान से बज़ाहिर मुतासिर हुए थे और हो सकता है कि वो सबसे पहले इन्हें लाहौर का शेर कहे। टेलीग्राफ ने सैंडफोर्ड के हवाले से डेली मेल को बताया, किसी भी सूरत में ये काफी वाज़ेह लगता है कि कम से कम 1 या 2 माह तक ये जोड़ा करीब था। उन्होंने मजीद कहा, यह भी कहना मुनासिब मालूम होता है कि ये ताल्लुक जिनसी भी हो सकता था, इस लिहाज से कि ये सिर्फ एक मर्द और औरत के दरमियान ही हो सकता था। कुछ लोगों के ख्याल में इसके आगे बढ़ने की वजह यह थी कि एक ऑक्सफोर्ड दोस्त का हवाला देते हुए इमरान खान सबके साथ सो गया। इमरान खान ने इन दावों की तरदीद करते हुए कहा कि इसके साथ कभी जिनसे ताल्लुकात नहीं थे। इसके अलावा इमरान खान ने जिन टॉप मॉडल्स, एक्ट्रेसेस और दीगर लड़कियों से दोस्ताना और आशिकाना ताल्लुकात कायम किए, इनमें काबिल जिक्र नाम ये है जीनत अमान, जो कि एक भारतीय अदाकारा हैं, बेनजीर भुट्टो, जिनको इमरान खान ऑक्सफोर्ड में मिले थे। इसके साथ साथ एक इंग्लिश आर्टिस्ट जिनका नाम है इमा सार्जन, ऑस्ट्रेलियन एक्ट्रेस कैट, ब्रिटिश एक्ट्रेस स्टेफन, जमाइमा गोल्डस्मिथ, ब्रिटिश प्रोड्यूसर रेहाम खान, बुशरा बीबी एंड रेमल अली। ये वो शख्सियात थी जिनके साथ इमरान खान के दोस्ताना और आशिकाना ताल्लुकात माजी में और कुछ के साथ अभी हाल ही में रहे हैं। इमरान खान ने पहली शादी जमाइमा गोल्डस्मिथ से की, जो कि 9 साल तक चली, जिसके बाद इमरान खान ने रेहाम खान से दूसरी शादी की, जो बमुश्किल 1 साल ही चल सकी, और इमरान खान ने रेहाम खान को तलाक दे दी। तलाक के बाद रेहाम खान ने एक किताब लिखा और उस किताब के बाद अब मुबैना तौर पर एक दूसरी किताब भी व्हाट्सएप पर गर्दिश कर रही है,
جس نے سوشل میڈیا پر ایک طوفان بپا کیا، کیونکہ ریحام خان پہلے ہی ایسی باتیں کر چکی ہیں جو ناقابل برداشت تھی۔ ریحام خان جو کہ پہلے بھی ایک انتہائی متنازع کتاب لکھ چکی ہیں، اور یاد رہے کہ اس کتاب میں ریحام خان نے عمران خان پر جنسی معاملات کے حوالے سے انتہائی سنگین اور شرمناک الزامات عائد کیے تھے، جو کہ اس کتاب کی وجہ شہرت بھی بن گئی۔ ریحام خان کی مبینہ طور پر یہ دوسری کتاب جو کہ حیران کن طور پر لیک ہو گئی ہے، اس میں ریحام خان ایک واقعے کے بارے میں لکھتی ہیں کہ ایک بار ایک خاتون صحافی مجھ تک پہنچنا چاہتی تھی۔ وہ بہت جلدی میں تھی، میں اس وقت ایک میٹنگ میں تھی، لیکن چونکہ وہ خاتون صحافی مجھے کچھ معلومات دینا چاہتی تھی، اس لیے میں نے اس سے ملاقات کرنے کے لیے کچھ وقت نکال لیا۔ خاتون صحافی کو سانس چڑھا ہوا تھا اور وہ مجھے بتا رہی تھی کہ فلم سٹار ریشم نے مجھ سے رابطہ کیا اور مجھے بتایا کہ ریمل نامی خواجہ سرا کو عمران خان کی خدمات کے لیے پیش کیا گیا ہے۔ مجھے اس بات سے اتنی حیرانی نہ ہوئی، جس کی وجہ سے خاتون صحافی بھی پریشان ہو گئی اور مجھے سندھی زبان میں گالیاں دینے لگ گئی کہ میں کیسی خاتون ہوں جو اپنے شوہر سے متعلق پہلے سے ہی ایسی باتوں سے متعلق جانتی ہوں۔ یاد رہے ریحام خان کی کتاب کے متعلق کہا جاتا رہا ہے کہ اس کے 30 چیپٹرز ہیں۔ ابتدائی ابواب میں ریحام خان کی شروع کی زندگی اور خاندان کی یادیں ہیں۔ اس کے بعد ڈاکٹر اعجاز سے شادی اور اس سے جڑی تلخ یادیں تحریر کی گئی ہیں، اور اس کے بعد ریحام خان کی پروفیشنل لائف، اختلافات اور طلاق کی کہانیاں تحریر کی گئی ہیں۔ اس کتاب میں ریحام خان کے پہلے شوہر ڈاکٹر اعجاز کی عادتوں کا بھی ذکر کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستانی میڈیا میں انٹری سے متعلق بھی دلچسپ بیانات درج کیے گئے ہیں، لیکن اس کتاب میں سب سے دلچسپ پہلو عمران خان ہی ہے۔ ریحام خان نے اس کتاب میں کچھ ثبوت بھی دیے ہیں جو ریحام خان نے تصویروں کی صورت میں کتاب میں شامل کیے ہیں۔ کچھ ٹیکسٹ میسیجز، مکالمے، عمران خان کے ساتھ نکاح اور اس سے متعلق کہانیاں بھی شامل ہیں۔ ممکن ہے کہ یہ کتاب پاکستان تحریک انصاف کے انتخابات پر، یعنی آنے والے انتخابات پر اثر انداز بھی ہو سکتی ہے۔ ناظرین اکرام، ریحام خان کے بعد عمران خان کی تیسری شادی 2018 الیکشن سے کچھ عرصہ قبل ہی بشرا بیوی سے ہوئی، جس کے بارے میں مشہور ہے کہ عمران خان کی بیوی بشرا بیوی کو خواب آیا جس میں انہیں عمران خان سے شادی کا حکم ملا، اور اس طرح عمران خان نے تیسری شادی بشرا بیوی سے کر لی، جن کو مرشد کے نام سے آج کل سب ہی جانتے ہیں۔ ناظرین اکرام، یہ تھی عمران خان کی ذاتی زندگی اور ان کے ساتھ منسوب چند حقائق جو کہ ہمیشہ خبروں کی زینت بنے، اور اسی وجہ سے عمران خان کو پلے بوائے کہا جاتا رہا ہے۔ لیکن عمران خان کا اب ایک اور روپ بھی ہے جو کہ روحانی ہے۔ عمران خان کی زندگی کے آخری حصے یعنی گزشتہ چند سالوں سے کچھ لوگوں نے عمران خان کو ایک سچے عاشق رسول کے طور پر پایا۔ جوانی کے دنوں میں نائٹ کلب اور حسیناؤں کی باہوں میں جھومنے والا عمران خان پاکستان کو ریاست مدینہ کے ماڈل پر ایک عظیم فلاحی ریاست بنانا چاہتا ہے۔ ناظرین کرام، عمران خان نے اپنی سیاست کا آغاز کیا تو ان کا نعرہ کرپشن کا خاتمہ تھا۔ تاہم عمران خان کی سیاست کو بام عروج تب حاصل ہوا جب عمران خان نے اپنی تقاریر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا اظہار کرنا شروع کیا اور اپنی حکومت میں اسلامی نظریات کو خوب پروان چڑھایا۔ عمران خان نے اقوام متحدہ میں اسلاموفوبیا کے متعلق ایسی زبردست تقریر کی کہ پوری دنیا کے مسلمان عمران خان سے امیدیں لگا کر بیٹھ گئے کہ یہی وہ انسان ہے جو کہ مسلمانوں کو ان کا کھویا ہوا مقام اور وقار واپس دلا سکتا ہے۔ عمران خان کی اس تقریر کے بعد لوگ اسے ایک بطور اسلامی اسکالر بھی جاننے لگے اور وہ ان سے امیدیں وابستہ کرنے لگے۔ عمران خان نے اپنے دور حکومت میں قرآن پاک کی تعلیم کو لازمی قرار دلوایا اور قرآن پاک کی تعلیم ترجمے کے ساتھ حاصل کرنے کے لیے اقدامات کیے۔ تمام تر اسکول اور کالجز میں اس کے پابندی سے اس کو کریکولم میں شامل کروایا۔ اقوام متحدہ میں اسلاموفوبیا کا دن بھی مقرر کروایا اور سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنسز کے ذریعے دنیا کو امن کا پیغام پہنچایا، لا الہ الا اللہ کا مطلب سمجھایا، اور یوں وہ پاکستان بلکہ دنیا پر ایک سچے عاشق رسول کے طور پر جاننے لگے۔ یہ عمران خان کی زندگی کے اتار چڑھاؤ جو کبھی پلے بوائے رہے، پلے بوائے کے بعد آج کل بطور اسلامی اسکالر اور اسلامی اسکالر کے ساتھ ساتھ وہ عمران خان جو کبھی پلے بوائے کے نام سے جانا جاتا تھا، آج وہ ایک سچے عاشق رسول کے طور پر جانا جاتا ہے، اور دنیا بھر کے مسلمان ان سے عقیدت اظہار بھی کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ ان سے یہ توقع بھی لگائے بیٹھے ہیں کہ عمران خان اسلام اور پاکستان کے لیے وہ کام کریں گے
جو ماضی میں کسی حکمران نے نہیں کیے ہوں گے۔